العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام على التمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلبي كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاء اللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 100 پڑھیں گے. دیکھیے سبق نمبر 100، پچھلے سبق میں ہم لفیف مفروق شروع کر چکے ہیں الوقایۃ مصدر سے، اور لام تاکید بانون خفیفہ مجهول تک گردان ہو چکی تھی. آج بحث امر ہم شروع کریں گے. دیکھیے امر معروف، لیقی لیقیا لیقو لتقی لتقیا لیقینا قی قیا قو قی قیا قین لأقی لنقی، لیقی چاہیے کہ بچائے وہ ایک مرد، اور واحد مذکر حاضر امر قی بچا تو ایک مرد، اور لنقی چاہیے کہ بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، سب مرد یا سب عورتیں. امر مجهول، ليوقى ليوقى يا ليوقوا لتوقى لتوقى يا ليوقين لتوقى لتوقى يا لتوقوا لتوقي لتوقى يا لتوقين لأوقى لنوقى ليوقى چاہیے کہ بچایا جائے وہ ایک مرد، اور لنوقى چاہیے کہ بچایا جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں. امر معروف بانون ثقیلا، ليقين ليقياني ليقن لتقين لتقياني ليقيناني قين قياني قنا قنا قياني قيناني لأقين لنقين ليقين چاہیے کہ ضرور بچائے وہ ایک مرد، قين ضرور بچا تو ایک مرد، اور واحد مؤنث حاضر قنا ضرور بچا تو ایک عورت، لنقین چاہیے کہ ضرور بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں. امر مجهول بانون ثقیلا، ليوقين ليوقيان ليوقون لتوقين لتوقيان ليوقينان لتوقين لتوقيان لتوقون لتوقين لتوقيان لتوقينان لأوقين لنوقين ليوقين چاہیے کہ ضرور بچایا جائے وہ ایک مرد، لنوقين چاہیے کہ ضرور بچایا جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، سب مرد یا سب عورتیں. امر معروف بانون خفیفہ، ليقين ليقن لتقين قين قن قن لأقين لنقين ليقين چاہیے کہ ضرور بچائے وہ ایک مرد، اور لنقين چاہیے کہ ضرور بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں. امر مجهول بانون خفیفہ، ليوقين ليوقون لتوقين لتوقين لتوقون لتوقين لأوقين لنوقين لیوقین چاہیے کہ ضرور بچایا جائے وہ ایک مرد، اور لنوقین چاہیے کہ ضرور بچایا جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں. تو بحث امر، امر کی چھ گردان، امر معروف سے لے کر امر مجهول بانون خفیفہ تک ہم پڑھ چکے ہیں، اور چند صیغوں کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے. باقی صیغوں کا ترجمہ آپ صیغوں کے اعتبار سے، تثنیہ کا ہو، جمع کا ہو، حاضر ہو، غائب ہو، اس اعتبار سے آپ ترجمہ کرتے چلیے. اب آگے بحث نہی کی گردان دیکھیے. بحث نہی، نہی معروف، لا یقی لا یقیا لا یقو لا تقی لا تقیا لا یقینا لا تقی لا تقیا لا تقو لا تقی لا تقیا لا تقینا لا اقی لا نقی. لا یقی ہرگز نہ بچائے وہ ایک مرد، لانقی نہ بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں، یا سب مرد یا سب عورتیں. نہیں مجهول، لا یوق لا یوقیا لا یوقو لا توق لا توقیا لا یوقینا لا توق لا توقیا لا توقو
لا توقي لا توقيا لا توقين لا أوقى لا نوقى لا يوقى نہ بچائے جائے وہ ایک مرد اور لانوقا نہ بچائے جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں نہیں معروبان انہیں ثقیلہ لا یقین لا یقیانی لا یقن لا تقین لا تقیانی لا یقینانی لا تقین لا تقیانی لا تقن لا تقن لا تقیانی لا تقینانی لا اقین لا نقین لا یقین ہرگز نہ بچائے وہ ایک مرد اور لا نقین ہرگز نہ بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں نہیں مجہول بانون ثقیلہ لا یوقین لا یوقیانی لا یوقون لا توقین لا توقیانی لا یوقینانی لا توقين لا توقياني لا توقون لا توقين لا توقياني لا توقيناني لا أوقين لا نوقين لا يوقين هرگز نہ بچایا جائے وہ ایک مرد اور لا نوقين هرگز نہ بچایا جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں نہیں معروف بانون خفیفہ لا يقين لا يقن لا تقين لا تقين لا تقن لا تقن لا تقين أقين لا نقين لا يقين هرگز نہ بچائے وہ ایک مرد لا نقين هرگز نہ بچائے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں نہیں مجهول بانون خفیفہ لا يوقين لا يوقون لا توقين لا توقين لا توقون لا توقين لا أوقين لا نوقين لا یوقین ہرگز نہ بچایا جائے وہ ایک مرد اور لا نوقین ہرگز نہ بچایا جائے ہم دو مرد یا دو عورتیں یا سب مرد یا سب عورتیں تو بحث نہیں نہیں معروف نہیں مجہول سے لے کر نہیں مجہول بانون خفیفہ کی گردان ہو چکی ہے اب آگے کی گردان دیکھیے اس میں فاعل واقن واقعانی واقون واقعتن واقعتانی واقعتن واقن بچانے والا ایک مرد واقعانی بچانے والے دو مرد واقون بچانے والے سب مرد واقعتن بچانے والی ایک عورت واقعتانی بچانے والی دو عورتیں واقعتن بچانے والی سب عورتیں موقی موقیانی موقیون موقية موقيتان موقيات موقي بچایا ہوا ایک مرد موقیانی بچائے ہوئے دو مرد موقیون بچائے ہوئے سب مرد اور موقیات جمع مؤنث بچائی ہوئی سب عورتیں تو اس میں فاعل اور اس میں مفعول کی بھی گردان مکمل ہو چکی ہے تو الوقاية مصدر سے تمام گردانیں ہو چکی ہیں آپ ان تمام گردانوں کو ازبر یاد کیجئے پختہ یاد کیجئے سیگوں کی شناخت بھی کیجئے ممکن ہو تو ان گردانوں کو کسی کو سنا بھی دیجئے آپس میں سوالات بھی کیجئے بالترتیب بھی یاد کیجئے بلا ترتیب بھی یاد کیجئے اور خصوصاً سیگوں کی شناخت بھی کرتے رہیے تاکہ قرآن اور حدیث میں اگر لفیف مفروق باب ضرب یضربو سے آ جائے تو اب بآسانی اور بسہولت اس کو پہچان سکتے ہو اور اس کی شناخت کر سکتے ہو اور علم الصرف کی تعریف میں آپ پڑھ چکے ہو کہ جس سے سیگوں کی شناخت حاصل ہوتی ہے تو سیگوں کی شناخت اسی وقت ممکن ہے کہ اگر آپ بار بار مشق کرتے رہیے ایک دوسرے سے سوال کرتے رہیے سیگوں کو مختلف انداز میں بدل بدل کر سوال کریے کبھی ماضی کا سیگا لے لیجئے کبھی ماضی مجھول کبھی مضارے کا سیگا لیجئے کفی نفی جحد اس طرح چلیے ترجمہ کیجئے وقا یقی یقون تقی عقی قی قو قی اس انداز میں آپ ایک دوسرے سے سوال کیجئے اور محنت کرتے رہیے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام طلبہ عزیز کو کامیابی سے ہمکنار فرمائیں کل آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں کل سے انشاءاللہ العزیز اب ہم انشاءاللہ العزیز الوقایۃ جو ہم نے گردان پڑھی ہے اس کی تعلیلات کریں گے
آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں علم و عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.